افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کا انداز. پاک ویلز اور پی ایچ اے کے اشتراک سے موٹر سائیکل اور کار ریلی، گاڑیوں اور ہیوی بائکس پر لاہوریوں نے بھرپور حصہ لیا. چیئرمین پی ایچ اے یاسر گیلانی نے ریلی کے انتظامات کا جائزہ لیا اور کہا، جشن بہارہ منانے کے لیے ہر شعبے میں نوجوانوں کے لیے پروگراموں کا اہتمام کیا، آئندہ بھی ایسی سرگرمیاں جاری رکھیں گے. یہ اصل میں پازیٹو تمام ایکٹیویٹیز ہم چاہ رہے ہیں کہ جو پیشن ہے لاہور کے شہریوں کا، جو لوگوں کا، وہ اس کا اظہار کر سکے، انہیں موقع ملنا چاہیے. جہاں پہ گھٹن کا احساس ہے وہاں پہ انہیں ایک خوش نوا جو جھونکے ملنے چاہیے. تو پی ایچ اے نے پورا مہینہ اس کا اہتمام کیا. ریلی کے شرکا کا کہنا تھا کہ افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، ملک کی جانب دشمن عناصر کو بری نظر سے دیکھنے نہیں دیں گے. یہ 23 مارچ کے حوالے سے ایک ریلی ہے اور یہ ہم دنیا کو ایک میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں، اس کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں. ہم اپنے ملک کی فوج کو، بھارتی عوام کو پیغام دیتے ہیں، ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں، ہم اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور یہ ریلی ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہم یہ ریلی نکال رہے ہیں. ریلی کا آغاز لبرٹی چوک سے ہوا اور جلانی پارک میں پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی. کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز.